बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ज़मीन पर बैठना क्यों पसंद करते थे। बाबुल इल्म सैयदना हज़रत अली अल मुर्तज़ा के फ़ज़ाइल मुनाक़ब और किरदारों कारनामों से तारीख़ इस्लाम के औराक रोशन हैं, जिसे क़यामत तक आने वाले लोग हिदायत और रहनुमाई हासिल करते रहेंगे। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से फरमाया कि तुम मेरी तरफ से इस मर्तबे पर हो जिस मर्तबे पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ से थे, मगर बात यह है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का नाम अली, लक़ब हैदर मुर्तज़ा, कुनियत अबुल हसन और अबुल तराब हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का नसब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के वालिद अबू तालिब और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्ला दोनों भाई भाई हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की वालदा फ़ातिमा बिन्नत असद थीं। माँ बाप दोनों तरफ से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हाशमी हैं। सैयदना हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो में हाशमी सरदारों की तमाम खसूसियात मौजूद और चेहरे से आया थीं। इबादत और रियाजत के आसार भी चेहरे पर मौजूद थे। चेहरे पर मुस्कुराहट और पेशानी पर सजदे के निशान थे। मामूली लिबास ज़ेब बदन फरमाते। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का इबा और अमामा भी सादा थे। गुफ्तगू इल्म व हिकमत और दानाई से भरपूर होती थी। बचपन से न सिर्फ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश में मोहब्बत में परवरिश पाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ बिल्कुल फर्जंद की तरह मामला किया और अपनी दामादी का भी शर्फ भी अता फरमाया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी और लाडली बेटी खातून जन्नत सैयदा हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा के साथ आपका निकाह हुआ और इनसे आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की औलाद हुई। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन में जो लोग आला दर्जे के फसीह व बलीग और आला दर्जे के ख़तीब और शुजात व बहादरी में सबसे फ़ाइक माने जाते थे, इनमें आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का मकाम व मर्तबा बहुत नुमायाँ था। खलीफा चहारम सैयदना हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो मैदान जंग में तलवार के धनी और मस्जिद में जाहिद व शब बेदार थे। मुफ्ती व काजी और इल्म व इरफान के समंदर थे। अज़्म व हौसला में ज़रबुल मिसल, खिताबत व ज़हानत में बेमिसल। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई और दामाद, फजीलतें बेशुमार, सखी व फ़याज़, दूसरों का दुख बांटने वाले, आबिद व परहेज़गार, मुजाहिद व जाबाज ऐसे थे कि ना दुनिया को तर्क किया ना आखिरत से किनारा कशी फरमाई। इन सब के बावजूद निहायत सादगी से जिंदगी गुजारी थी। नमक, खजूर, दूध, गोश्त से रग़बत थी। गुलामों को आज़ाद करते। दौरे खिलाफत में बाज़ारों का चक्कर लगाकर कीमतों की निगरानी फरमाते थे। गदागरी से लोगों को रोकते थे। जब नमाज का वक्त आता तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के बदन पर लर्जा तारी हो जाता और चेहरे पर जर्दी छा जाती थी। किसी ने उसकी वजह पूछी तो फरमाया, इस अमानत की अदायगी का वक्त है जिसे अल्लाह ताला ने आसमानों, ज़मीन और पहाड़ों पर उतारा तो वो इस बोझ को उठाने से आजिज हो गए। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो में इज्जो इनकसारी नुमायाँ थी। अपने अहद खिलाफत में बाज़ारों में तशरीफ़ ले जाते। वहाँ जो लोग रास्ता भूले हुए होते उन्हें रास्ता बताते। बोझ उठाने वालों की मदद करते। तकवा और खशियत इलाही आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो में बहुत ज़्यादा थी। एक बार आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो एक कब्रिस्तान में बैठे थे कि किसी ने कहा, ए अबुल हसन, यहाँ क्यों बैठे हुए हो? फरमाया, मैं उन लोगों को बहुत अच्छा हमनशीन पाता हूँ। ये किसी की बदगोई नहीं करते और आखिरत की याद दिलाते हैं। एक मर्तबा आप कब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए और वहाँ पहुँचकर कब्र वालों की तरफ मतवज्जो होकर फरमाया, ए कब्र वालो, ए बोसीदगी वालो, ए वहशत व तन्हाई वालो, कहो क्या खबर है, क्या हाल है? हमारी खबर तो ये है कि तुम्हारे जाने के बाद माल तकसीम कर लिए गए और औलादें यतीम हो गईं, बीवियों ने दूसरे शोहर कर लिए। ये तो हमारी खबर है, तुम भी अपनी खबर सुनाओ। उस वक्त कुमैल
آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ تھے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے کمیل، اگر ان مردوں کو بولنے کی اجازت ہوتی تو یہ جواب دیتے کہ بہترین سامان آخرت پرہیزگاری ہے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور فرمایا، اے کمیل، قبر اعمال کا صندوق ہے اور موت کے وقت یہ بات معلوم ہوتی ہے۔ تو دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے حوالے سے بات کریں گے، لیکن مزید تفصیل میں جانے سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ دیکھ رہے ہیں اسپیک آؤٹ چینل۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ضرور مل سکے۔ تو دوستو، آئیے چلتے ہیں اب اپنے ٹاپک کی جانب، جس میں آج ہم بات کر رہے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کے حوالے سے۔ ایک مرتبہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اصرار پر زرار اسدی نے سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اوصاف و صفات بیان کرتے ہوئے کہا، اللہ کی قسم، حضرت علی بہت طاقتور تھے، فیصلے کی بات کہتے تھے اور انصاف کے ساتھ حکم دیتے، علم و حکمت ان کے اطراف سے بہتے، دنیا اور اس کی تازگی سے مدہوش ہوتے تھے، رات کی تنہائیوں اور وحشتوں سے پیار کرتے تھے، روتے بہت تھے اور فکر میں زیادہ رہتے تھے، لباس انہیں وہی پسند تھا جو کم قیمت ہو اور کھانا وہی مرغوب تھا جو ادنا درجے کا ہو، ہمارے درمیان بالکل مساویانہ زندگی بسر کرتے تھے، اور جب ہم پوچھتے تو جواب دیتے تھے باوجود یہ کہ ہم ان کے مقرب تھے، مگر ان کی ہیبت کے سبب ان سے بات کرنے کی جرت نہیں ہوتی تھی۔ وہ ہمیشہ اہل دین کی تعظیم کرتے اور مساکین کو اپنے پاس بٹھاتے تھے۔ کبھی کوئی طاقتور اپنی طاقت کی وجہ سے ان سے ناجائز فائدہ اٹھانے کی امید نہ کر سکتا تھا اور کوئی کمزور ان کے حساب سے مایوس نہیں ہوتا تھا۔ ایک موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی سب سے اچھا فیصلہ کرنے والے ہیں۔ سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ تبوک کے علاوہ تمام غزوات میں شریک ہوئے۔ ہر مارکے میں سیدنا حضرت علی نے اپنی شجاعت و بہادری اور فداکاری کا لوہا منوایا۔ غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ خندق، غزوہ حنین اور خیبر میں اپنی جرت و بہادری کے خوب جوہر دکھائے۔ ہجرت کی شب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر مبارک پر آرام فرما ہوئے اور آپ نے آخری وقت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیمارداری کے فرائض بھی انجام دیے، اور دیگر صحابہ کرام کے ہمراہ آپ کو غسل نبوی کی شہادت بھی حاصل ہوئی۔ آپ عشرہ مبشرہ جیسے خوش نصیب صحابہ کرام میں بھی شامل ہیں جنہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت و خوشخبری دے دی تھی اور خلافت راشدہ کے اعلیٰ منصب پر فائز ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بچپن میں قبول اسلام کی سعادت نصیب ہوئی اور بچوں میں سب سے پہلے آپ ہی دولت ایمان سے منور ہوئے۔ خلیفہ سوم سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت علی 3 ماہ کم 5 سال تک تخت خلافت پر متمکن رہنے کے بعد عبد الرحمن بن ملجم خارجی کے ہاتھوں زخمی ہونے کے بعد 21 رمضان المبارک کو جام شہادت نوش فرما کر شہادت کے اعلیٰ درجے پر فائز ہو گئے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضرت علی کو 3 خوبیاں ایسی نصیب ہوئیں، اگر مجھے ان میں سے ایک بھی مل جاتی تو میرے لیے دنیا و مافیا سے بہتر ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی لخت جگر سیدہ فاطمہ کا ان سے نکاح فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں مسجد میں سکونت عطا کی، خیبر میں جھنڈا انہیں عطا کیا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، حضرت علی سے زیادہ علم سنت کا جاننے والا کوئی نہیں تھا۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہم لوگ آپس میں کہا کرتے تھے کہ حضرت علی اہل مدینہ میں سب سے زیادہ معاملہ فہم ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مدینہ منورہ میں فصل قضایا اور علم فرائض میں حضرت علی سے زیادہ علم رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ بات یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا بہت بلند مرتبہ ہے، بہت زیادہ علم رکھنے والے صحابی تھے۔ اکثر احادیث کی کتابوں میں ایک حدیث ہے کہ جس آدمی نے توازن اور عاجزی اختیار کی، اللہ تعالیٰ اس کو بہت اونچا کر دیتے ہیں۔ تو دوستو، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔
آخر میں آپ سے پھر سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سپیک آؤٹ سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیجئے۔ مجھے اجازت دیجئے، فی امان اللہ۔